ना मेंबर तो मैं इस वास्ते लेना चाहना कल कोई अहले सुन्नत भाई ये ना के ये संदे पते कोई नहीं जालिम कौन है। मैं बरसरे मेंबर इतने अजीम मजमे के सामने दस रहा कातल का नाम है यजीद इब्ने माविया खुदा उसके लानत करे जेड़ा मकतूल है मजलूम वो हुसैन शिया का पुत्र नहीं मज़लूम मक़तूल तेरे नबी का बेटा हुसैन है दो किरदार बंदे परेशान ने अशरा मुक गया मजलसा फिर शुरू ये मजलसा में चुशिया करना की चाहते आ मैं तेन मजलसे हुसैन का मकसद दस इना मजलसा का फायदा कि असी चौक च बैठे हाँ इतने मजलसे उथे मजलसे उथे मजलसे ये मजलस है कि अगर बेदारों के मैं जुमला कर हर दौर की हर मजलस हर इलाके दे मुसलमान दा जमीर झंझोड़ के मजलस हर मुसलमान तो पूछ रही है दस ना तू कातल ना ले या मक्तूल ना ले अशरे दे थके ना स्पीकर मठा ते बोलन हो के लेकिन ड्यूटी बाजे गई पैगाम पहुंच गया मैं समझा मेरे हिस्से की ड्यूटी होगी हर दौर की हर मजलस हर इलाके के मुसलमान को पूछनी 1400 साल के बाद तेरा ताल्लुक कातल ना ले या मक्तूल ना ले। चलो मैं फिर रुक के जुमला समझ कर हर वाक्य के बाद त्रै ग्रोह बने फॉर एग्जाम्पल मिसाल दे दो गुलबर्ग खुदा ना खास लगो जैसे मर्डर हो जाए गुलबर्ग इस तरह ग्रोह बन जाए कुछ कातल लाल कुछ मकतूल लाल कुछ न्यूटन तुसी बोल रहे थे मैं दो चार जुमले पढ़ तो अड़ा बोलन दस्ता है जो जाकर पढ़ लिया नसीब हो रहे हर वाक्य के बाद त्रै ग्रोह बने मैं महले की मिसाल दी ਉਹ ਫਿਰ ਜਿਤਨਾ ਵਾਕੇ ਦੇ ਅਸਰਾਤ ਦੂਰ ਤੱਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਤਨੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਲਪੇਟ ਵਿੱਚ ਲੈਂਦੇ ਤ੍ਰੈ ਗਰੋਹ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਕੁਝ ਆਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਕੁਝ ਆਦੇ ਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ ਜ਼ਿਆਤੀ ਹੋਈ ਇਹ ਮਕਤੂਲ ਨਾਲ ਤੀਸਰਾ ਗਰੋਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਨਾ ਬਹੁਤ ਦਿਨ ਸਭ ਦੇ ਪਤੇ ਹੀ ਨੇ ਹਰ ਕਤਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤ੍ਰੈ ਗਰੋਹ ਬਣੇ ਮੈਂ ਬਰਸਰ ਮਿੰਬਰ ਬਾਸ਼ੌਰ ਮਜਮੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤਾ ਵਾਹਿਦ ਕਤਲ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਜਿਸ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਚ ਤੀਸਰਾ ਗਰੋਹ ਬਣਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂ ਤੇ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਲੋਣਾ ਪੋਣਾ ਜਾਂ ਮਕਤੂਲ ਨਿਊਟਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਤੂੰ ਅਖੇ ਨਹੀਂ ਸੰਦੇ ਪਤੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਨਿਊਟਲ ਤਾਰ ਮੇ ਜੇ ਤੂੰ ਕਲਮਾ ਨਬੀ ਦਾ ਛੱਡੇ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਵਾਲੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿਉਂ ਜਿਹੜਾ ਕਤਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਲਮਾ ਛੋੜ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਨਿਊਟਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਲਓ ਜਾਂ ਮਕਤੂਲ ਨਾਲ ਲਓ ਜਾਂ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨਾਲ ਜਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ ਇਸ਼ਫਾਕ ਅਹਿਮਦ ਜ਼ਾਵੀਆ ਟੀਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਸੁਣੇ ਬਹੁਤ ਵਿਚੋਰ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਬੜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਮੁਝੀ ਬਹੁਤ ਸਬਕ ਆਮੋਜ ਹਕਮਤ ਆਮੋਜ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸੁਣਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਰ ਗੱਲ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਹਕਮਤ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਿਆ ਇਸ਼ਫਾਕ ਆਮੋਜ ਕੋਲ ਸੁਣੀ ਹੋ ਜਾਂ ਸ਼ੀਆ ਹੋ ਉਸ ਅਕਿਆ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਲੇਟ ਪੁੱਛੇ ਉਸ ਅਕਿਆ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਅਕਿਆ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਹੀ ਇਕੈਤ ਹਿਜਰੀ 10 ਮੁਹਰਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਸ ਅਕਿਆ ਅੱਜ ਕੱਲ
کر سنی شیعہ نہیں پوچھی دا عرض کر پوچھی دا یزیدی ہو یا حسینی ہو اور شہادت حسین مسلمانوں کے درمیان ڈیوائیڈر لائن فرزند زہرا کی شہادت نے مسلمانوں کے فرقے مکا کے دو گروہ بنا دیتے سنی شیعہ کا ڈفرینس ختم ہو گیا یا دس محرم دے بعد تین یزیدی بننا پڑنا یا حسینی بننا شہر کا نام ہے نہیں یاد شہر بن یاد ہے کیونکہ میرا تعلق نسل نال ہے نظم نال ہے میرے پہلے شوکت بھائی اس پہ شریستہ نے اس کام میں بہت اچھا پڑھ لا رہے میں نے شیر یاد ہے کس نے میں نہیں پتا وہ لکھتا ہے آبادی یہ دنیا کی تقسیم نہیں مشکل کچھ لوگ یزیدی ہیں کچھ لوگ حسینی مک گیا فرق سنی شیعہ دا دس محرم دے بعد یا تو قاتل آ رہے یا مقتول نہ یا ظالم نہ لے یا مظلوم نہ لے اپنا فیصلہ کر مجلس حسین تیرے زمین کو پوچھ رہی ہے فیصلہ کر اور میری گفتگو دا عظیم جملہ کہ ہر مجلس ہر علاقے دے مسلمان دے اندر چھپیا یزید زہر کر دی مجلس دے بعد پتہ لگ دے اس دے اندر حسین ہے یا اس دے اندر یزید سیاسی حوالے نال ڈھیر ساریاں پارٹی ہیں سارے ملک دین دے حوالے نال دو پارٹی ہیں یا نبی دا امتی مسلمان یزیدی ہے بولو میرے ماں یا نبی دا امتی مسلمان حسین ہے کلمہ پڑھ کے یا تو یزیدی ہے یا حسینی ہے فیصلہ کر کدے نہ آئے ادھا نہ مجلس ہے اس طریقہ میں دے سر اپنے آئے سنت بھائیوں ماں سے صاف کر میں رکھنا ہے میری کوئی سی بھی سن لو میں کسی سنوی دا دل نہیں رکھایا اور میں سمجھنا کہ شیعت دی کان دا نہ اہل سنت کہ میں کلے ہی پہ پڑھنا یا تجھے سن دے یا یا بازار دی مجلس میرے سامنے اے گی اور جنہیں پچھلے نے توڑی میر بن نہیں جے بولو نہ بولو کہ توڑے تزاک کرتا اتھو تک تے ہی کوئی اے اے مجلس میں پچھلے بولو گے پلس بولو گے تے پھر سپیکر بھی مٹھ ہے تے یارہ محرم میں تھکی ہیں اسی اسے بات میں وزنی کر رہے ہیں خدا واسطے توجہ میں سمجھنا کہ سارے ملکی چھے نمک دی دنیا کے دوسری بڑی کان ہے کان کی سنوہ دینے کی تو خزانہ نکل دی یہ شیعت دی کان دا نا اہل سنت دی جو تو شیعہ نکل دی اس کانو اہل سنت آگے تے خزانہ لینا میں تے کان دی حفاظت کری دی وٹے نہیں ماری دی جیرے حیران نے میں دلیل دے دیا دو چار پشکہ پچھے چلے جو سارے سننی ہیں بولو چار پنج پیلی ہیں پشکہ پچھے چلے جو دادا نانا پڑھنا نانا یکر اس دو سننی ہیں انہا مطلب ہے سننی ہیں میں چون شیعہ ہوئے دے ایک مال کرم کی تے کوئی اکھل لیے پتہ لگے حق کیے باطل کیے شعور آیا پتہ لگے حسین حق دے باطل دے یزید دے اس سے واضح دے حضرت جوش ملی عبادی آکھائی انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں جنہیں جنہیں شعور آیا انہیں انہیں حسین آگئے انہیں مطلب سنیاں بھی کیوں شیعہ آگئے تے میرے نبی حفاظت کرو پیار کرو انہیں تکے نہ مارو کالی نہ دیو بھائی انہوں قریب آن دا موقع دیو گے تو ساری گل سنو اسے روش نے میں ذاکری کی تھی دل نہیں دکھایا حق ہو جائے خدا واسطے میرا نے سنت بھائی میری اپیل ہے آج رات کل صبح اپنے مسلے تھے اپنی مسجد کے اندر اپنے کمرے بیٹھ جا
آپ مصروف ہو کے تنہائیاں چلا جاؤ، سنی شیعہ تو بالا تار ہو کے مولوی ذاکر تو وکھرا رہے گا. اپنے ضمیر کو پوچھ کہ واقعہ کربلا دو کردار میں، ایک قاتل ایک مقتول، ایک ظالم ایک مظلوم. اپنے ضمیر کو پوچھ میرے اندر ساؤتھ کارنر کی دیواز دے، میرے اندر کون مسئلہ ہے؟ اگر تیرا ضمیر رکھے جی نہیں بھائی یزید سچ ہے حق کے نو، اگر تیرا ضمیر رکھے یزید ٹھیک ہے، کھلو کھلا یزیدی ہو، کمپرومائز چھوڑ دے. جے تیرا ضمیر رکھے بھائی نہیں سنی شی اپنی جگہ تے تراوی ماتم روڑا اپنی جگہ تے، دس منٹ پہلے روڑا کھولنا اپنی جگہ، میرے تے نبی دا پتر ہے جی دا نام حسین، میرے اندر تے حسین. اگر ضمیر آتا ہے حسین سچا ہے، مذہب اپنا رکھ لے، پارٹی حسین دی رکھنا، پارٹیاں دین دیاں دو ہی نے، یا یزیدی بننا ہے یا حسینی بننا ہے. بولو بھائی